آخری دفعہ جنازے کی شکل دیکھ لی. جس نے ملک خاندان کے متھے پہ کلنک لگایا ہے, نہیں دیکھنا چاہتی میں اس کا چہرہ. ہم گھنٹوں بیٹھ کے باتیں کیا کرتے تھے, ہماری باتوں میں وقت کیسے گزر جاتا تھا پتہ ہی نہیں چلتا. وہ اس گھر کی رونق تھی. ہاں ماں, مجھے تو اب بھی دھڑکا لگا رہتا ہے کہ کہیں وہ اپنی ماں کی باتوں میں آ کے آئزہ سے شادی نہ کر لے. میں جبھی تو کہتی ہوں تو اذان سے بات کر, لیکن پتہ نہیں کیوں تو اس معاملے کو لٹکائے جا رہی ہے. نہ تجھے جو کل بات کرنی ہے وہ آج کرنے میں کیا حرج ہے؟